رسول الله صلى الله عليه وسلم طبيب القلوب يم دلن هن معالج يم امة تربية تشكرا اور امة مزاج انسان مزاج شناس پرزناوان اور پتا تاران اس بھیگرے کہ لوگن کتا چھ زینت خدر لباس کا ساتر خدر سردی تا گرمی نشر تحفظ خدر کتا چھ لباس ضرورت اور فرمو یہ چھ انسانی مزاج اسمان داخل کہ تم چھ پانی لباس کا احتمام کران رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو اتکن تون لباس کمزور چھ گسان تتھائی گن چھ تون ایمان دے شاباش کیا چھ گسان کمزور چھ گسان ان الایمان لا یخلق فی جو فی احدکم ایمان چھ گسان کمزور شرکیات ایمان آج کت بوجھوار ایمان گسان کینسو چیزوں سے بالکل یہ ختم مگر کینسو چیزوں سے گسان کمزور یمو چیزوں سے ایمان آندھ ہے چھ ختم گسان تم چھ تم چیز یم شرکیات اس من چھ داخل شرکیات شرک بوزو تا ایوان ڈاکٹر مبشر صاحب ازیو شرک کا چھ منا شرک شوانان مساوات غیر اللہ باللہ فیما ہوا من خصائص اللہ اللہ تعالیٰ سے دوارے بے کہاں اللہ تعالیٰ از برابر تم سے دن خصوصیات مز قرار دیو کہاں گر زان اللہ تعالیٰ از برابر اللہ تعالیٰ سے دس کو نہیں خصوصیات زان یہ گوش شرک یلی شرک دعا رنگ سجد رنگ نظران رنگ حلف لنگ عبادت رنگ کس انسان اس مز داخل گو ایمان گو ایتی رخصت تو اس شنو کہ سیری باوزو چھوا الحمدللہ چرا سیری ہوں اس پر ہوئی نماز نماز خطر کیا شرط وزو تحار پاکیزگی چلے اگر آت وزو اس اٹی گو کن طرف اور تیسے پتا وزو کم کم چیزوں سے چھو پھٹان اگر تباو نواقی سے وزو مزن کان چیز اس مزن کان سے ایک اس پردس وینگن اس لاحق گو تب اس پیان نیبر نیورن وزو کری تھی ان کرنے شاباش کیا امس طور انسان اس فکر ہے مہینہ چل میوئی نماز درست یہ تانی پر پاکیز کی وزو بابس اتھائی گھن گھن وزو اس پھٹراون وال چیز تیتی چھ ایمان اس تباہ کرن وال پھٹراون وال چیز یعنی کہتی سا عمل یمسا تاک انسان تی ہند ارتقاب کائر سو چھ دائر اسلام مزن خرج گس تات بچ سر پھر شرک تی شرکی کا اقسام یہ لاکھ انسان تیم شرکیات انجام دی سو چھ دائر اسلام مزن خرج گس مگر ہم برکلو اگر آخ انسان یہ تھے جو سبق یاد کیا جب ہم ہوئی امتحان اگر آخ انسان کبائر گناہ مزکان گناہ کہہ رہے تم سید گوہ سو دائر اسلام از نبر گوہ نا تل کیا کرتے تل کیا کرتے تیل کیا کرتے ہیں اگر تم بڑے ہو گناہ مز کنی گناہوں کی ارتکاب کر شاباش تیلے سگو دائر اسلام از گھر نا یہ بنیو فاسق یہ بنیو گناہ گار کیا بنیو امی خطر چھنے امیس نوی کلمہ پارو البت اگر شرکیات مزن کان جرم امی سرجد ثبوت امیس دائر اسلام از مزید خطر نوی کلمہ پارو نوی کلمہ پارن اد ہیکی اسلام کس دائرے میں داخل گس مگر اگر امس گناہ کبیر کے ارتکاب گو ام گناہ کبیر کی ارتکاب سید گو امس ایمان داغ دار توے شمانہ نے امس مومن مگر سو مومن ناقص الایمان یمس مومن اس ایمان چ کمزور ناقص یمس مومن اس اور مومن سن ایمان داغدار تم ساتھی گسان یم ساتھ سن لگڑ گناہ چکارا اور یہ لاکھ انسان کنٹینیو رو اس لگڑ گناہ کار رہا تو یہ سے تب اس خطر محلک بنا
یہ تہ امس ایمانس خطر نقصان دہ فرموک چونکہ انسانوں تہد ایمان معصیتو نافرمانیو گنہو فسکو فجورکو حرکاتو سکناتو سیتن کمزور گسان فسال اللہ ان یجدد لکم ایمانکم تو کرو اللہ تعالی زار پار اللہ تعالی کر تہس ایمان تجدید تو دس ایمانس کر تجدید اور ایمانس تجدید کرن بلکہ یہ کمپلیٹ ایمانس مز داخل گھس گڈ سبق زبان سی لا الہ الا اللہ پار دل سن ات کیا کرو شاباش دل سن لا لگن کس معنی تصدیق کرن اور پنو آزا و جوارو سن امکل تقاضن پہ عمل کرن